मसीह यसु में आप सबों की सलामती हो। खुदावंद की बड़ी शुक्रगुजारी करते कि खुदावंद यसु ने फिर से मुझे मौका फराहम किया कि मैं मसीह की आवाज़ आप तक पहुंचा सकूं। और आज हम खुदा के कलाम में सीखेंगे निशान के बारे में। क्या सीखेंगे जी? निशान के बारे में। फिलिप्पियों उसका 3 बाब उसकी 14वीं आयत के अंदर लिखा है, निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ ताकि उस इनाम को हासिल करूँ जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह यसु में ऊपर बुलाया है। खुदा के पाक कलाम को पढ़े, सुने जाने पर खुदा की खास बरकतों सा बोले आमीन। मेरे चीज़ों, खुदा का बंदा पलूस रसूल, जिसे रसूल आज़म कहा गया है, 14 हदूद खुदा के बंदा ने लिखे और ये भी हदूद खुदा के बंदा का है। और उन्होंने क्या सिखाया? निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ ताकि उस इनाम को हासिल करूँ। और आज जितने भी खिदमत गुजार हैं, जितने भी मसीह यसु का काम कर रहे हैं, क्या उनका निशान, वो निशान की तरफ दौड़ रहे हैं या नहीं दौड़ रहे? अगर दौड़ रहे हैं तो उनको इनाम दिया जाएगा, उनको जो है वो अजर दिया जाएगा। और अगर जो नहीं दौड़ रहे, उनको इंसान को धोखा दे सकते हैं कि मैं ये करूँगा वो करूँगा। मैं एक बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ। शहर कराची के अंदर एक फैमिली है, मैं नाम नहीं लेना चाहता, और उस हातिम ने जो है वो 12 करोड़ की प्रॉपर्टी जो है वो डिफेंस के अंदर ली है। और उनके कुछ जो टीम के लोग हैं, उनके घर में इतनी मुश्किलात है। तो वो मुझे कह रहे थे कि सर जी, पास्टर साहब जो हमारे पास है वो कह रहे थे जी मैं हम आपसे तावन करेंगे। और 12 करोड़ की प्रॉपर्टी उन्होंने ले ली है, ठीक है। और हमें जो है हमारे घर में जो उनकी सिस्टर थी वो बीमार थी, बच्चे जो है वो बीमारी के आलम के अंदर थे, और उन्होंने कोई भी सपोर्ट नहीं की। तो मुझे इस बात को सुनकर बड़ा दुख हुआ कि अपनी प्रॉपर्टियां बनाते जा रहे हैं। तो जो कलीसिया को दिखा के आप जो है वो आप खुद समझदार हैं, कलीसिया को दिखा के, पिछले दिखा के आप काम कर रहे हैं। लेकिन खुदा के वास्ते आप जो आपके साथ है, दूसरों को तो आप छोड़ दीजिए, और जो आपके अपने चर्च के हैं उनका तो कुछ ख्याल कीजिए, हैं। तो मेरा ईमान है कि ये मीडिया पर डाल रहे हैं, और जिसको जो है वो खुदा का कलाम जो है वो हथौड़ों की मान क्या करता है? चोट लगाता है। चोट लगेगी, जरूर चोट लगेगी। तो यहाँ पर लिखा है, निशान की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ ताकि उस इनाम को हासिल करूँ। अगर ये निशान की तरफ दौड़ रहे हैं, मैं और आप निशान की तरफ दौड़ रहे हैं, तो इनाम किसने देना है? खुदा के बेटे यसु ने देना है, और वो ज़िंदगी के ताज का इनाम है। और लिखा है, जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह यसु में ऊपर बुलाया है। और मेरे चीज़ों, जो खुदा के खादमीन हैं, खुदा ने जिनको अपने काम के लिए मुकर्रर किया है, जब वो खुदा के साथ वफादार रहेंगे, खुदा की कुदरत उनकी ज़िंदगी के अंदर काम करेगी, और खुदा का जलाल जो है वो ज़ाहिर होगा। फिर हम इसके बाद कज़ात उसका 6 बाब पढ़ते हैं। तो यहाँ पर हमें एक बात सीखने को मिलती है। वो बात ये है कि एक सूरमा, खुदा का फरिश्ता एक सूरमा के पास आता है, उसका नाम जदाउन होता है। जदाउन के पास आकर क्या कहता है? ए जदाउन, खुदा के सूरमा, खुदा तेरे साथ है। उसने कहा, खुदा अगर हमारे साथ है, दुश्मन हमें क्यों जो है वो हलाक करते हैं, हमारा क्यों नुकसान करते हैं? तो जो है फिर उसने खुदा के फरिश्ता से क्या कहा? कज़ात 6 बाब 17वीं आयत के अंदर लिखा है, तब उसने उससे कहा कि अब अगर मुझ पर तेरे करम की नज़र हुई है तो इसका मुझे कोई निशान दिखा। मुझसे तू ही बातें करता है। उसने कहा, अगर खुदा मेरे साथ है तो मुझे निशान चाहिए। और हम खुदा के कलाम को पढ़ने वाले जानते हैं कि उसने कहा कि ऊन जो है वो गीली हो और ज़मीन सूखी हो, फिर ज़मीन सूखी हो, ऊन जो है वो गीली हो। यानी कि खुदा ने उनको निशानात दिखाए, और जब खुदा ने उनको निशानात दिखाए तो खुदा की कुदरत ने जो है वो काम किया। और जो है वो 23वीं आयत के अंदर लिखा है, खुदावंद ने उससे कहा, तेरी सलामती हो, खौफ ना कर, तू नहीं मरेगा। जिनको खुदा निशानात दिखाते हैं, खुदा का जलाल उनकी ज़िंदगी के अंदर ज़ाहिर होता है। और जब खुदा की कुदरत हमारी ज़िंदगियों के अंदर काम करती है तो खुदा का जलाल जो है वो ज़ाहिर होता है। और जदाउन के ज़रिया से खुदा ने क्या किया? अपने लोगों को जो है वो छुड़ाया। और जब हम यसाया उसका जो है वो 7वां बाब पढ़ते हैं, तो यहाँ पर हमें 14वीं आयत के अंदर हम पढ़ते हैं, तो यहाँ पर लिखा है, लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान दे जो है वो बख्शेगा,
دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا پیدا ہوگا اور وہ اس کا نام امانویل رکھیں گی۔ یسایہ کے حوالہ میں نے اس حوالہ کو بڑا 7ویں باب کی 14ویں آیت کے اندر، اور یہاں پر لکھا ہے لیکن خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا۔ ٹھیک ہے، خدا نے مقدسہ مریم کو کیا نشان دیا کہ وہ ایک جو ہے وہ کنواری سے میرا اور آپ کا بادشاہ یسوع مسیح روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا، نہ کہ کسی انسانی ریلیشن سے، کیونکہ کلام خدا کے اندر لکھا ہے اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے ممور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال۔ یہاں پر لکھا ہے لیکن خداوند آپ تم کو ایک کیا دے گا جی؟ نشان بخشے گا۔ خدا نے ہمیں کیا نشان دیا؟ ایک کنواری سے میرا اور آپ کا بادشاہ یسوع پیدا ہوا، جس نے کہا کہ کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ کسی کی جرت نہ ہوئی کہ وہ اس کا گناہ ثابت کر سکے، کیونکہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے، اور یہ خدا کا فضل ہے۔ پھر ہم میرے عزیزو اس کے بعد خدا نے نشان دیا، اور پھر ہم جب دیکھتے ہیں کہ یونانی جو لوگ ہیں وہ کیا طلب کرتے ہیں؟ نشان طلب کرتے ہیں۔ کیا آپ یونانی لوگ تو نہیں ہیں؟ وے کے یقین کرنا کہ یسوع اگر یسوع بچائے گا پھر اسی مناں گے۔ دانیل کی کیا خوبصورت اس کے دوستوں کی بات مجھے لگی، انہوں نے کہا خدا بچائے پھر بھی وہ ہمارا خدا ہے، نہ بچائے پھر بھی وہ ہمارا خدا ہے، اور خدا بچانے کی قدرت رکھتا ہے۔ خدا نے نشان دیا، آگ کے اندر خدا کا بیٹا یسوع آ گیا اور وہ ان کا ایمان مضبوط ہوا۔ داؤد کہتا ہے مالک میرے حوصلے کو بڑھا دے تو میں تیرے پیچھے چلوں گا نہیں بلکہ کیا کروں گا؟ دوڑوں گا۔ اپنے نشان کی طرف جو ہے آپ دوڑ رہے ہیں تو انعام یسوع کی طرف سے آپ کو ملے گا، مجھے ملے گا، ان لوگوں کو ملے گا۔ اور یہاں پر لکھا ہے جو ہے یہاں پر جو ہے وہ متی کی انجیل اور اس کا جو ہے وہ 12ویں باب کے اندر جب ہم 38ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے اس پر بعض فقی اور فریسیوں نے جواب میں اس سے کہا اے استاد ہم تو اس سے ایک نشان دیکھنا چاہتے ہیں۔ کیا دیکھنا چاہتے ہیں؟ نشان دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو یسوع نے جواب میں ان سے کہا اس زمانہ کے بوڑھے اور زناکار لوگ نشان طلب کرتے ہیں، مگر یونا نبی کے نشان کے سوا کوئی اور نشان ان کو نہ دیا جائے گا۔ یسوع نے کہا یونا کا نشان مچھلی کے پیٹ کے اندر گیا، اس کو تو نشان ملا، لیکن جو بوڑھے اور زناکار لوگ مجھ سے نشان طلب کرتے ہیں ان کو کوئی نشان نہیں دیا جائے گا۔ خدا اپنے لوگوں کو نشان دیتا ہے، اپنے لوگوں کو خدا جو ہے وہ بتاتا ہے کہ میں اپنے لوگوں کے ساتھ ہوں۔ پھر ہم اس کے بعد مرکز کی انجیل اس کا 16واں باب پڑھتے ہیں۔ 19ویں آیت کے اندر لکھا ہے خداوند یسوع ان سے کلام کرنے کے بعد آسمان پر اٹھا لیا گیا اور خدا کی دہنی طرف جو ہے وہ خدا کی دہنی طرف بیٹھ گیا۔ پھر انہوں نے نکل کر ہر جگہ منادی کی اور خداوند ان کے ساتھ کام کرتا رہا اور کلام کو ان معجزوں کے وسیلہ سے جو ساتھ ساتھ ہوتے تھے ثابت کرتا رہا، نشان دیتا رہا کہ میں اپنے لوگوں کے ساتھ ہوں۔ جب یسوع مسیح زندہ ہوئے تو یسوع مسیح اپنے لوگوں کو یسوع مسیح نے نشانات دکھائے، عجائب کام دکھائے اور خدا کی قدرت نے کام کیا۔ اور آج ہم خدا کے میرے عزیز و کلام میں سے سیکھا کہ جب یسوع مسیح جو ہے وہ 40 دن زندہ ہونے کے بعد 40 دن لوگوں کو دکھائی دیتے رہے اور ان کے ساتھ ساتھ کام کرتے رہے، ثابت کرتے رہے کہ میں ان کے ساتھ ہوں، اور جو خدمت کر رہا ہے اس کے ساتھ خدا کا فضل ہے۔ آج میں آپ سے ایک گواہی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ہم گروپ کے اندر دعا کرتے ہیں اور گجرانوالے سے جو ہے وہ کال آئی سیالکوٹ سے، اور اس بہن کے اندر جو ہے وہ سماجی کے اندر جو ہے وہ جادوگر تھا، اور جادوگر جب ہم دعا کرنا شروع ہے تو فل فور کہتا ہے کہ تجھے سکون نہیں ہے، تو کراچی کے اندر بیٹھ کے وہاں پر ہم پر آگ جو ہے وہ پھینکتا رہتا ہے۔ اور جیسے ہی ہم دعا کرنا شروع ہوئے خدا کی قدرت نے وہاں پر کام کیا، خدا نے نشان عجائب کام دکھائے اور خدا کی قدرت نے کام کیا، اور وہ جادوگر فل فور میرے کمرہ کے اندر جو ہے وہ آیا اور وہ اس نے جو ہے وہ اپنے موکل بھیجے تاکہ وہ مجھے مارنا چاہے۔ بڑی
وہ کوشش کرتا رہا، میں نے اپنی کانوں سے ان کی آوازوں کو سنا، اور جب وہ کمرہ کے اندر آئے تو بدبو جو ہے وہ پھیل گئی، اور میں مسکرانا شروع ہو گیا کہ اس جادوگر کو کیا پتا کہ یسوع اپنے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے، کیونکہ کلام خدا کے اندر لکھا ہے کہ خداوند سے ڈرنے والوں کے چاروں طرف خدا ان کا فرشتہ جو ہے وہ خیمہ زن ہوتا ہے، خدا نشان دے کر اپنے لوگوں کو بتاتا ہے کہ میں ان کے ساتھ ہوں۔ کچھ لمحہ کے بعد جب وہ جادوگر سے پوچھا گیا، وہ کہتا ہے تیرے گھر میں تو آگ ہی آگ ہے، تو نے تو پاکھروں کی باڑ لگائی ہے، تو یہ میرا فضل نہیں، یسوع مسیح کی مہربانی ہے۔ وہ اپنے لوگوں کو جیسے بڑا کوئی جو ہے وہ آرمی کا یا لیڈ فورس کا یا بڑا آفیسر ہو تو بڑی فوج جو ہے اس کے ارد گرد ہوتی ہے، خدا اپنے ہاتھوں کو فرشتے جو ہے وہ فرشتے مقرر کر دیتا ہے۔ اور خدا نے آپ سبوں کو برکت دے، آج ہم نے خدا کے کلام میں سے سیکھا کہ ہم اپنے نشان کی طرف دوڑ رہے ہیں یا نہیں۔ خدمت گزارو، اگر دوڑ رہے ہیں تو انعام آپ کا ہے۔ خدمت گزارو بیٹے اور بیٹیوں، جو اگر نہیں دوڑ رہے تو دوڑنا شروع ہو جاؤ، کیونکہ پولس رسول کہتے ہیں کہ میں اچھی کشتی لڑ چکا، میں نے دوڑ کو ختم کر لیا، میں نے ایمان کو محفوظ رکھا، تو اجر آپ کا ہوگا، برکت بلیسنگ آپ کو ملے گی۔ خدا آپ کو برکت دے، وفاداری سے جب کام کریں گے تو خدا آپ کو شاباش دے گا، خدا کی برکت جاری ہوگی۔ خدا آپ سبوں کو برکت دے۔ بہت شکریہ، پھر ملتے ہیں اگلے میسج کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔